अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुशामदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। वफाकी हुकूमत ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत के मामले पर इंक्वायरी कराने का ऐलान कर दिया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के हमरा चीफ जस्टिस पाकिस्तान से मुलाकात के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत के मामले पर इंक्वायरी करवाने का ऐलान किया। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का कहना था कि चीफ जस्टिस और वज़ीर आज़म की मुलाकात 1.5 घंटे जारी रही। मुलाकात में चीफ जस्टिस पाकिस्तान और सीनियर तरीन जज जस्टिस मंसूर अली शाह मौजूद थे। वज़ीर आज़म ने कहा कि अदलिया की आज़ादी का सवाल है, इसलिए हुकूमत का फ़र्ज़ है कि इस मामले की छानबीन होनी चाहिए। किसी भी इदारे के मामले में मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। अच्छी साख वाले रिटायर्ड जज की सरबराही में इंक्वायरी कराई जाएगी। वज़ीर कानून का कहना था कि वज़ीर आज़म कल काबीना में ये मामला रखेंगे। TORs में इस खत और माजी के मामलात भी शामिल होंगे। वज़ीर कानून ने यह अहम बात भी की कि इस बात का फैसला अदलिया पर छोड़ते हैं कि इस खत से कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी हुई या नहीं हुई। ताहम इस खत की टाइमिंग के हवाले से उन्हें ज़रूर तकलीफ हुई है। वफाकी वज़ीर की जानिब से इस मामले पर इंक्वायरी कमीशन बनाने का ऐलान तो कर दिया गया है, मगर इसके बावजूद कई बातें अब भी हल तलब हैं। जैसे इंक्वायरी कमीशन एक रिटायर्ड जज की सरबराही में ही क्यों बनाया जा रहा है? 6 सर्विंग हाई कोर्ट जजेस के मामले की इंक्वायरी एक रिटायर्ड जज के जरिए किस हद तक बार आवर साबित होगी? वज़ीर कानून के दावे के बावजूद क्या इस इंक्वायरी कमीशन की सिफारिशात पर अमल हो पाएगा? इंक्वायरी कमीशन में जिन TORs को शामिल किया जाएगा उसमें कमीशन के वक्त की मियाद कितनी होगी? इस मामले का 184(3) के तहत सो मोटो क्यों नहीं लिया गया? अगर सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम ना होती तो क्या फिर भी इस मामले पर सो मोटो ना लिया जाता? वज़ीर कानून इस इंक्वायरी कमीशन में माजी के अदालती मामलात को भी शामिल करने की बात कर रहे हैं। सवाल यह है कि इस कमीशन के अहाते में माजी के कौन से मामलात को शामिल किया जाएगा? क्या कॉल्स के जरिए मुखालिफिन को सजाएं दिलाने और माजी में जजों की जासूसी करवाने जैसे मामलात भी इस कमीशन के सामने आएंगे? यकीनन ये और इस जैसे बहुत से सवालात ठोस जवाबात के मुंतज़िर रहेंगे। इसी मामले पर पैनल से गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, अबसार आलम, ज़ैगम खान और इफ्तिखार अहमद। आप चारों का शुक्रिया। प्रोग्राम का पहला सवाल, 6 जजेस का खत, इंक्वायरी कमीशन का ऐलान, TORs बनाना पहला बड़ा चैलेंज। क्या ऐसे TORs बनाए जा सकेंगे जिन पर मुल्क के अदालती, आइनी और कानूनी हलकों का इत्तेफाक राय हो पाए? अबसार साहब। देखिए, ये ज़रूरी नहीं है कि इत्तेफाक राय हो पाए, और पाकिस्तान में अक्सर मामलात पे इत्तेफाक राय हो पाता भी नहीं है। इसलिए ये अहम नहीं होना चाहिए। अहम ये होना चाहिए कि उसका नतीजा क्या निकलता है। जो भी नतीजा निकले उस पर भी ज़ाहिर है इत्तेफाक राय नहीं होगा, और लोगों के दिलों में शुकूक व शुबात हैं। हमें पहले से भी ये कमीशन ये जो बात की है इन्होंने वज़ीर कानून ने, उससे पहले भी लोगों के दिलों में शुकूक व शुबात है, और ऐसी बातें कही जा रही थी कि शायद किसी रिटायर्ड या सर्विंग सुप्रीम कोर्ट के जज के अंडर ही कमीशन बनाया जाएगा। और एक व्यू ये था कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल खुद सुने या सुप्रीम कोर्ट ये वाला ख़त जो हैं इस पे खुद केस को बनाए और सुने। लेकिन मुझे ये समझ नहीं आई कि स्टॉक मार्केट ने आज इतना पॉजिटिवली रिस्पॉन्ड क्यों किया है। हालांकि मैं सोच रहा था दहशतगर्दी भी हो रही है और ये जजों के मामले पे इतना क्राइसिस हो गया है, तो इसके बावजूद भी स्टॉक मार्केट जिस तरह आज ऊपर गई है, ये कुछ समझ नहीं आने वाली बात। इसलिए मैं यही कह सकता हूँ कम अज़ कम कि कारोबारी जो हल्के हैं उन्होंने तो इस चीज़ को कोई नेगेटिवली नहीं लिया। जो कुछ हो रहा है इस वक्त मुल्क में, हम जो मर्ज़ी समझते रहे, जो मर्ज़ी तज्ज़िए करते रहे हम, लेकिन उनके ख़्याल में चीज़ें स्टेबिलिटी की तरफ जा रही हैं। देखना ये है कि ये जो कमीशन बनाया जाता है, जो भी इसका हेड हो, उसके आपने जैसे सवाल में भी पूछा कि TORs क्या होंगे। TORs देखें जो भी हों, मैं अभी धरना जो फैज़ाबाद धरना कमीशन था उसमें मैं पेश भी हुआ था, तो मैं TOR से मुतमईन तो नहीं था, लेकिन कम अज़ कम इंसान को ये होता है कि हम एक स्टेप फॉरवर्ड जा रहे हैं। ये इसलिए है कि हमारे मुल्क में कोई इदारा इस काबिल नहीं रह गया कि वो कुछ कर सके। सारे इदारों को बारी बारी तबाह कर दिया गया है। अगर वो कुछ करने की कोशिश करे तो उसकी टांगों में जान ही नहीं होती। अब पार्लियामेंट को देख लें, हम सब कहते रहते पार्लियामेंट पॉलिसी बनाए, पार्लियामेंट पॉलिसी बनाएगी तो आपके ख्याल में कोई वो बना सकती है? वो पॉलिसी बना ही नहीं सकती। इम्प्लीमेंट तो क्या करना, उनके अंदर कॉन्फिडेंस ही नहीं है। इसलिए जो भी कमीशन बनेगा उसका नतीजा जो भी निकले, मेरा नहीं ख्याल कि वो तमाम लोग उसको नतीजे को भी एक्सेप्ट करेंगे। कोई ना कोई उसमें से मनफी चीज़ निकलेगी और निकाली जाएगी।
تو اس لیے یہ اہم نہیں اب ہے. سر صاحب چلے نتیجہ جو بھی نکلے اس پر تو اتفاق رائے نہیں ہوگا، مگر جو بھی سفارشات وہ کمیشن دے گا کیا ان پر عمل درآمد ممکن ہو پائے گا؟ وہ بھی مجھے مشکل ہی لگتا ہے. اچھا جو ریکارڈ ہے، اور اس کی میں نے آپ کو کہا کہ ہر بندے کے دل میں شکوک و شبہات ہیں، اس کی وجوہات ہے ہمارا ماضی ایسا ہے نا. ہم نے کبھی کسی قانون پہ عمل نہیں کیا. ہم ڈنک امید تو کرنی چاہیے نا. جو میں نے کہا نا کہ سفارشات پہ عمل نہیں ہوگا، لیکن ہو سکتا ہے کہ میں غلط ثابت ہوں اور سفارشات پہ عمل ہو جائے یا پارشلی ہو جائے. دیکھیں یہاں تک بھی تو آیا ہے نا یہ معاملہ کہ آج وہ ججز جو شوکت علی صدیقی کے خوشی غمی میں شریک نہیں تھے، اس کا معاشی بائیکاٹ جن ججز نے کر دیا اس بنیاد پہ کہ اس نے ڈی جی آئی ایس آئی کے بارے میں پبلکلی کہہ دیا کہ مجھ پہ دباؤ ڈالتا ہے کیسز اپنے حق میں کروانے کے لیے، تو آج وہی ججز خود وہی بات کر رہے ہیں. یہ ون اسٹیپ فارورڈ نہیں ہے آج. اور پھر یہ کہ یہ بات ایک ون سٹیپ فارورڈ جس کو سب سے پہلے جانے کی ضرورت ہے نا، وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے. انہیں بھی سوچنا چاہیے کہ ہم اس وشس سائیکل میں سے کب نکلیں گے، کیونکہ اب وہ حالات تو ہیں نہیں. آپ جس بھی دھڑے کو تنگ کریں گے وہ دھڑا پبلک میں چلا جاتا ہے. پچھلا دھڑا پہلے گیا، اب یہ دھڑے بندی ہو گئی ہے. آپ نے کروائی بڑی محنت سے، میڈیا کے ذریعے کروائی، اب وہ ہو چکی ہے. اب آپ کسی بھی دھڑے کو ساتھ رکھیں گے دوسرا آپ کے خلاف ہو جائے گا. تو بہترین طریقہ آئین اور قانون کا راستہ ہی ہے. درست ہو گیا جی. شہزاد صاحب، یہ 6 ججز کے جو خط کا معاملہ ہے، انکوائری کمیشن کو لے کے ٹی او آرز کابینہ نے طے کرنے ہیں. آئینی اور قانونی اختیارات کی اگر بات کی جائے تو قانون کی کتاب کی زینت تو یہ سارے معاملات ہیں، مگر پاکستان میں عدالتی معاملات کو بھی سیاسی نظر سے دیکھا جاتا ہے اور دیکھا جاتا رہا ہے. یہ ہمارے سامنے کی بات ہے. کیا ٹی او آرز بنانے میں کابینہ خود کو غیر جانبدار رکھ پائے گی؟ دیکھیے کابینہ کا کام نہیں ہے نا. مطلب یہ تو شکایت آئی ججوں کی طرف سے اپنی سپیریئر جوڈیشری کو، سپریم کورٹ کو، چیف جسٹس سپریم کورٹ کو. بے شک ذمہ داری حکومت کی ہے کہ اگر سپریم کورٹ کہہ رہا ہے کہ آپ اس کی انکوائری کریں تو جو گورنمنٹ ہے اسی نے کمیشن آف انکوائری اسٹیبلش کرنا ہے، جو انہوں نے کر دیا. اب اس کمیشن کا ریٹائرڈ جج ہے، جس کو بھی لگائیں، بیوروکریٹ لگا دیتے، کوئی جج لگا دیتے اس لیول کا جو کہ انکوائری کر سکتا ہے. تو وہی ایک طریقہ ہے جو کہ ہمارے آئین اور قانون میں دیا ہوا ہے، اس کو فالو کرنا بہتر اور بہتر چیز ہے. لیکن میرا بڑی چیز یہ ہے کہ جہاں پہ اگر ایک رواج اور روایت ایسی بن گئی ہو کہ قانون کی حکمرانی نہیں ہونی، کسی نے آئین کو فالو نہیں کرنا، قانون کو فالو نہیں کرنا، آہستہ آہستہ لوگ جو ہیں اپنے آپ کو بالکل نہتا محسوس کرنا شروع کر دیں. وہ جو دفاع ہے، وہ جو ڈیفنس ہے جو کہ لوگوں کو عام طور پہ آئین اور قانون سے ملتا ہے، وہ اس کا وہ ختم ہو جائے یا ختم ہوتا ہوا نظر آئے، تو پھر لوگوں کے اندر ایک اضطراب کی کیفیت ضرور پیدا ہوتی ہے. اس اضطراب کی کیفیت کا اندازہ آپ کو 8 فروری کو ہوا جس ایک اور شکل کے اندر، اور پھر آپ کو اس کا اندازہ اس وقت ہوا جب سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ ہم نے ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے کے اس ادارے نے غلط کام کیا، اور پھر شوکت صدیقی صاحب کا جو فیصلہ تھا وہ بھی غلط تھا. اور پھر ان تمام چیزوں کے ساتھ جو جسٹسز بیٹھے ہیں اس وقت آپ کے ہائی کورٹس کے، وہ بھی اگر یہ سمجھتے ہیں کہ اب جب کہ بہت مشکل کیسز ان کے پاس آنے والے ہیں، اور جس قسم کے ماحول رہا ہے اور جو ماحول ہے جس کے اندر کوئی رکاوٹ کسی کی نہیں ہے، تو اس لیے ان کے لیے مشکلات کتنی بڑھ سکتی ہیں، ان کے اہل خانہ کے لیے کتنی مشکلات بڑھ سکتی ہیں، تو انہوں نے اور جو چیزیں ہوئی ہوں گی اس کا تجربہ بھی لیتے ہوئے سامنے آ کے بات کر دی. تو میرا تو خیال ہے کہ اس سے بہتر اور کوئی چیز ہو نہیں سکتی. ہاں سوال یہ اٹھایا جا سکتا ہے، گو کہ ججز نے یہ کہا تھا کہ کنونشن بلائیں، یعنی اس کو ہم تقریریں کریں، ہم اس کو ڈسکس کریں، ڈیبیٹ کریں اور کہیں کہ یہ جو معاملہ نہیں، اب ڈسکشن اور ڈیبیٹ والا معاملہ نہیں ہے. اب اس کے اوپر یہ ڈٹرمن کرنے والا معاملہ ہے کہ اگر ہوا ہے تو کس نے کیا ہے اور کب ہوا ہے اور کیسے ہوا ہے اور اس کو روکا کیسے جا سکتا ہے. یہ ہے، اور کمیشن آف انکوائری کا کام بھی یہی ہوتا ہے. میرے خیال میں اس کے اندر تو بہت ضروری بات ہے، جہاں قانون نہ ہو، جہاں روایت کو توڑ دیا گیا ہو، جہاں رواج ختم ہو گئے ہوں، جہاں پر کسی قسم کا کوئی جسے کہتے ہیں کہ ہلکا سا ایک کوئی لحاظ رکھنے کی بھی کیفیت ختم ہو گئی ہو معاشرے کے اور حکومتی معاملات کے اندر، اور آپ اپنی مرضی کر رہے ہوں ہر چیز کے اندر، تو پھر اس قسم کی چیزیں ابھرنا شروع ہو جاتی ہیں. یہ کل بھی میں نے کہا تھا کہ بالکل سرفیس کے نیچے سمر کر رہی ہیں چیزیں، اور ان کو یہیں پہ رکھنا زیادہ بہتر ہے، اور اس کا طریقہ بڑا اچھے طریقے سے یہ کام کیا گیا. اعظم نظیم تارڑ صاحب کا یہ کہنا کہ ٹائمنگ بڑے آڈ ہے، نہ کوئی ٹائمنگ آڈ نہیں ہے، بالکل آڈ نہیں ہے. جب بھی بات ہو اللہ کا شکر ادا کر کے کریں کہ کوئی بول رہا ہے، ورنہ ابھی تک تو لوگ بول ہی نہیں رہے تھے. تو جب بولنا شروع کیا ہے، یہی تو ہماری جمہوریت اور ہماری سیاست کی مجبوری رہی ہے ہمیشہ سے. تو آج جمہوریت نے بولنا شروع کیا
लोगों के अंदर वो जज्बा पैदा हुआ कि नहीं हमें बात करनी चाहिए, तो ये तो बड़ी अच्छी बात होगी। तो मैं नहीं एग्री करता कि इसको उनको, हाँ अगर किसी अपने मफाद को कोई मुश्किल पेश आता नजर आना उनको शुरू हो गई है तो गलत बात है, क्योंकि ये तो एक इंसाफ का मामला है, इसके अंदर मफाद नहीं देखा जाता। 2 केसेस ऐसे हैं जिसमें जब भी कमीशन ऑफ इंक्वायरी बनाया गया, मुझे OBL का याद है, अभी अफसार साहब ने इसका जिक्र किया है, एक और कमीशन का जिसमें ये फैजाबाद वाला मिसिंग पर्सन का कमीशन। देखिए हमारे यहाँ कमीशन के जो नताइज हैं उसकी तारीख कोई बहुत अच्छी नहीं है। दुरुस्त। तो जो भी जज साहिबान, मुझे तो पता नहीं क्योंकि मैं तो ट्विटर फॉलो करता हूँ और ट्विटर पाकिस्तान में बंद है, एक्स जो है, तो मैं तो खबरें हर वक्त टीवी के आगे लगा के नहीं देखता, तो इसलिए मुझे नहीं पता कि कौन से जज साहब को उन्होंने कहा है। लेकिन कहने का मतलब ये हुआ कि टर्म्स ऑफ रेफरेंसेस भी बन जाएंगी और उसी शिकायत में से बनेंगी जो भेजी गई है। बिल्कुल। और किसी का काम नहीं है कि उससे एग्री करे या ना करे, ये तो जुडिशरी का काम है, चीफ जस्टिस का काम है टर्म्स ऑफ रेफरेंस बनाए, उनको दे और उनको बोले कि इसके ऊपर काम शुरू करो, या गवर्नमेंट उनको दे टर्म्स ऑफ रेफरेंसेस बना के, लेकिन जो जुडिशरी ने आइडेंटिफाई किया। दुरुस्त हो गया। और ये अभी कल काबीना के पास जाएगा पूरा मामला, वजीर आजम रखेंगे, फिर फैसला होगा कि किसे इसके सरबराही दी जाती है और क्या वहां पर काबीना फैसला करती है। इफ्तिखार साहब, TORs किस किस्म के हों कि हल्के मुतमईन हो जाएं, कानूनी अदालती आईनी मामलात, और एक रिटायर्ड जज जो है वो हाजिर सर्विस इन 6 जजेस से क्या फिर इंक्वायरी कर पाएंगे? जाहिर बात है उनको अपने इल्जामात से मुताल्लिका बातें रखनी पड़ेंगी, साबित करना होगा, किसी नतीजे पे चीज़ को जाना होगा। ये कमीशन जो है पाकिस्तान कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट 2017 के एक्ट नंबर 9 ऑफ 217 के मुताबिक बनाया जा रहा है, और इसका मकसद ये होता है कि जो पब्लिक इम्पोर्टेंस का इशू है उसके ऊपर बात की जाए, उसको देखा जाए। इसका मोर देन 1 मेंबर भी हो सकते हैं, लेकिन जो हमें अभी तक तासर दिया जा रहा है कि ये 1 मेंबर, यानी कि वज़ीर आज़म का कहना है कि यक रुकने का मसला। मैंने ये फिक्र है अब तक जो तासर दिया जा रहा है, किसी ने तासर का नाम मैंने नहीं लिया कि उसने दिया। द कमीशन शैल कंडक्ट द इंक्वायरी एंड परफॉर्म इट्स फंक्शन इन अकॉर्डेंस विद जो टर्म ऑफ रेफरेंस आप कह रहे हैं, स्पेसिफाइड इन द नोटिफिकेशन। जब नोटिफिकेशन होगा तो उसमें टर्म ऑफ रेफरेंस दे दी जाएंगे। तवक्को ये की जा रही है कि टर्म ऑफ रेफरेंस वही होंगे जो उन जज हजरात ने निशानदी की है, जो उनके साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं, अब उनको एहसास हो गया कि हो रही हैं, टर्म ऑफ रेफरेंस उसी पे होंगे। अब बाकी बात है आपकी, द फेडरल गवर्नमेंट शैल स्पेसिफाई, जो आपका अगला सवाल था, द टाइम पीरियड विद इन विच सच इंक्वायरी शैल बी कंक्लूडेड। ये भी आपका सवाल था, ये आपको जवाब दे दिया गया 5 में। ये है आपका अगला जो सवाल है, वो है कि जो पावर्स क्या होंगी, इसके पास सिविल कोर्ट वाली पावर्स होंगी। प्रोसीजर 1908 एक्ट 5 ऑफ 1908 और द पर्पस इज ऑफ दिस एक्ट, क्या क्या होगा? समन कर सकती है, इन्फोर्स कर सकती है अटेंडेंस को ऑफ एनी पर्सन, एग्जामिन कर सकती है ऑन ओथ, रिक्वायर कर सकती है डिस्कवरी एंड प्रोडक्शन ऑफ एनी डॉक्यूमेंट तलब कर सकती है, रिसीव कर सकती है एविडेंस ऑन एफिडेविट, कमीशन बना सकती है फॉर एग्जामिनेशन ऑफ द विटनेस डॉक्यूमेंट। ठीक है, नहीं आप अगर ये दिलचस्पी रखती हैं इस मामले में कि ये क्या है तो फिर मैं बात करूं, अगर नहीं तो आपकी मर्ज़ी है। दिस इज़ अ वेरी सीरियस मैटर नाउ एंड पीपल शुड नो कि ये क्या चीज़ है, क्या होने जा रहा है और किस कानून के तहत होने जा रहा है। अगर लोग इसको समझ लें तो फिर बहुत सारे सवालात जो हैं वो भी उभरेंगे, क्योंकि एक पार्टी ने तो इनकार ही कर दिया कि हम इसको मानते नहीं। अब ये कि अब इम्पोर्टेंट क्या है, टू फर्निश इंफॉर्मेशन और डॉक्यूमेंट ऑन सच पॉइंट और मैटर्स है, ये पेश कर सकते हैं अगर वो जाना चाहें। जो लोग कह रहे हैं कि हमारे साथ ये ज़्यादती हुई, दे हैव ए राइट। इसके ख़िलाफ़ आप तकरीर नहीं कर सकते, इसको अब्यूज़ नहीं कर सकते, कमीशन को स्कैंडलाइज नहीं कर सकते, कमीशन के ख़िलाफ़ कंटेम्प्ट की पावर उनके पास हैं, वो आपके खिलाफ कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग कर सकते हैं। अब बाकी रहा कि ये रिपोर्ट कैसे पेश करेगा, वो रिपोर्ट बनाएगा और वो रिपोर्ट ख़ुद भी पेश कर सकता है और रिपोर्ट उसकी बाद में भी आ सकती है। ठीक, अब ये है कि रिपोर्ट टू द पब्लिक भी कर सकता है। ठीक है, और एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी एक्ट इन द एड ऑफ द कमीशन। अब ये बड़े इंटरेस्टिंग है। इट शैल बी द ड्यूटी ऑफ ऑल एग्जीक्यूटिव अथॉरिटीज इन द फेडरेशन and provinces to act in the aid of the commission in the discharge of its function
एंड कंप्लाई विद एनी ऑफ इट्स डायरेक्शन। जो हदायत वो दे, जो वो रिकॉर्ड मांगे, जो वो करे, उसको देना लाजमी तौर पर है। तो ठीक है, तो अब अगर इससे ज़्यादा पावरफुल क्या फैसला हो सकता है वो मेरे लिए तो नहीं है। बहुत ही पावरफुल फैसला ये जी हो गया। बिल्कुल। ठीक है। देश पाकिस्तान कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट 217 जी बिल्कुल वैलिड चीज़ है, बिल्कुल। वैलिड कानून है और इसी मकसद के लिए बनाया गया है और ताकि ऐसे मामलात को डील किया जा सके। ज़ैगम साहब, वज़ीर कानून कहते हैं कि कमीशन को तारीख के झरोकों में भी जाना चाहिए, तो ये तारीख कब से शुरू होगी? उनको भी आज पूछा गया तो उन्होंने कहा, किसी ने हवाला दिया 18 का, उन्होंने कहा नहीं इससे भी पीछे से। तो क्या सज्जाद अली शाह पर दबाव से शुरू करेंगे, मलिक कयूम से शुरू करेंगे, 2007 में मिलने वाले रिलीफ से करेंगे, या फिर 2017 में जब रुखसती हुई वज़ीर आज़म की वहाँ से 24 पर आएंगे? किधर से शुरू करेंगे और किधर जाएंगे? मतलब शुरू करना ही है या मतलब शुरू ना करना है? अगर यही काम करना है तो फिर जो लोग ये कह रहे हैं कि एक ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन बनाओ और तारीख में चले जाओ, तो उस पर चले जाएं। माजी पर अगर जाएंगे इस तरीके से, जब भी किसी एक केस पर बात आती है तो ये फ़ौरन वट अबाउटरी शुरू हो जाती है कि अच्छा पिछली दफ़ा क्या हुआ था, पिछली दफ़ा जब हुआ था तो उससे बात हो रही थी कि अच्छा वट अबाउट केस से पहले क्या हुआ था। सवाल ये है कि आपने आज के दिन में जीना है, असर हाजिर के इस वक्त के जो मसले हैं उनको हल करना है। माजी पर एक नज़र ज़रूर रखें कि आपने इंक्वायरी कमीशंस का एक कब्रिस्तान बना रखा है जिसमें आप नई से नई कब्रें बनाते जा रहे हैं, और उसकी वजह है, बड़ी सादा सी वजह है। आप ज़रा ये सोचिए कि ऐसा कोई काम किसी ऐसे मुल्क में हो जो नॉर्मल मुल्क है, या बदकिस्मती से पाकिस्तान अगर नॉर्मल मुल्क होता तो ऐसा किसी के साथ भी होता तो क्या होता? सादा सी बात थी, वो जज होता या कोई और होता, वो एक पुलिस रिपोर्ट कराता और लॉ अपना कोर्स लेता। जज का मामला होता तो उसको ज़्यादा संजीदगी से लिया जाता, 2-3 दफ़ात ज़्यादा लगती, ज़्यादा कोशिश की जाती कि ये, क्योंकि इसकी मुज़मरात जो हैं हमारे निज़ाम अदल पर भी हैं, तो इसको ज़रा अच्छी तरह से देखा जाए, क्योंकि उसके साथ एक स्कैंडल भी खड़ा होता। पाकिस्तान में ऐसा क्यों नहीं हो सकता? पाकिस्तान में इंक्वायरी कमीशन क्यों बनाया जाता है? ये निज़ाम अदल का तरीका तो नहीं है। इंक्वायरी कमीशन जो है वो इन्वेस्टिगेशन तो नहीं करता, वो तो इंक्वायरी करता है, फैक्ट फाइंड करता है और कह देता है लो जी ये फैक्ट हैं, अब आप ये कर लो। यानी जो काम आपने करना था, जो कानूनी तरीक़ाकार है, जो कानून की किताब में लिखा है कि आपने क्राइम से इस तरीके से डील करना है, वो तो आपने शुरू पहले ही छोड़ दिया। सीधे ही आप उधर कमीशन पे चले गए, क्योंकि आपको मालूम है कि वो काम हो नहीं सकता, वजह कुछ भी हो, लेकिन आप वो काम कर नहीं सकते। पाकिस्तान नॉर्मल मुल्क नहीं है, पाकिस्तान की पुलिस नॉर्मल पुलिस नहीं है, आपके इन्वेस्टिगेशन के अदारे नॉर्मल इन्वेस्टिगेशन के अदारे नहीं हैं। इन जजों ने जाके पुलिस में रिपोर्ट नहीं कराई, उनको पता था, वो सिस्टम के अंदर बैठे हैं, उस सिस्टम के ऊपर बैठे हैं, उन्हें पता है कि इस सिस्टम में क्या होता है। अब इन जजों ने उठा के जो ढोल हुकूमत के गले में डाल दिया, अब उन्होंने बजाना तो है, और उसको बजाने का तरीका जो है वो इंक्वायरी कमीशन है, हमेशा से ही रहा है, और यही काम जो है उन्होंने करने का फैसला किया है, क्योंकि उसके अलावा जो हल थे वो मौजूद नहीं थे। जहाँ पे वो गए थे, जो जुडिशल कमीशन है वो इसको टेकअप नहीं कर सकता अनलेस के उनका पूरा केस ये होता कि जी हम अपने हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के खिलाफ बात कर रहे हैं, वो उन्होंने नहीं की, तो वो काम तो था नहीं। तो यही तरीका है, इसी तरह चलेगा। TOR के मामले पर भी इशूज़ आएंगे कि TOR में क्या इस इशू में जो स्टेक होल्डर्स हैं वो मुतमईन होंगे, उनको मुतमईन करने की कोशिश की जाएगी। इसमें 6 जज भी शामिल हैं, इसमें सुप्रीम कोर्ट भी शामिल है, इसमें इंटेलिजेंस के इदारे भी शामिल हैं, इसमें बार काउंसिल्स भी शामिल हैं, दुरुस्त, और अब तो सारी पॉलिटिकल पार्टीज भी शामिल हैं। दूसरी बात यह है, इतनी ही अहम बात यह है कि कल किन अरकान का तकर्रुर किया जाता है, जिन अरकान का तकर्रुर किया जाता है, क्या सब लोग उससे मुतमईन होंगे? एक नाम लिया गया नासिरुल मुल्क का, मेरा ख्याल है कि शायद उन पे सबका इत्तफाक हो, वो एक ऐसी शख्सियत है। तो असल बात फिर वो होगी कि जब ये कार्रवाई हो जाएगी, जब ये रिपोर्ट आ जाएगी, जब उसमें तजावीज़ आ जाएंगी, तो फिर वो तजावीज़ किधर जाएंगी? या ये सिलसिला रुक जाएगा, या ये पुराने कमीशंस की तरह, एबटाबाद कमीशन की तरह, ठीक हो गया ज़ैगम साहब, डिसअपीयरेंसेस के कमीशन की तरह ये मामला कहीं नहीं जाएगा। और अगर ये मामला इसी तरह चलेगा और नतीजा नहीं होगा तो फिर इस सारी एक्सरसाइज का फायदा क्या होगा, इस पर भी सबकी तवज्जो रहनी चाहिए। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो इसी मामले और गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे।
پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے اور پینل کے آگے دوسرا سوال رکھیں گے اپنا۔ پاکستان تحریک انصاف کا اتوار کو ریلی اور 6 اپریل کو جلسے کا اعلان، وکلا تحریک چلانے کا اندیا، ریٹائرڈ جج کی سربراہی میں انکوائری کمیشن نامنظور۔ کیا پاکستان تحریک انصاف عدلیہ کو مزید پولیٹیسائز کر رہی ہے؟ زیغم صاحب، آپ کے خیال میں یہ جو معاملہ ہے وہ 6 ججز کے خط والا، اوپر ہم یہ بات کر چکے کہ کمیشن سے کیا نکلے گا، کیا ٹی او آرز ڈیلیور کر پائیں گے یا نہیں، مگر دوسری طرف ایک بڑی جماعت جو بڑے مینڈیٹ کے ساتھ سامنے آئی، وہاں سے وکلا تحریک کا اعلان ہو رہا ہے، احتجاج کے موڈ میں جا رہے ہیں، اور ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ ریٹائرڈ سربراہ کی اس میں یہ منظور نہیں ہوگا ان کو کمیشن۔ معاملہ حل کرنا چاہ رہے ہیں، نتیجہ خیز چاہ رہے ہیں، یا مزید سیاست زدہ کرنا چاہ رہے ہیں عدلیہ کو بھی؟ میرے خیال میں کتنی اور مزید سیاست زدہ ہو سکتی ہے یہ تو میری سمجھ سے باہر ہے، لیکن ان کو خون کی بو ضرور آ رہی ہے۔ دیکھیں، پاکستان کی سیاست تو کھڑی ہی عدلیہ میں ہے، عدلیہ کے ایوان میں کھڑی ہے، عدالت میں کھڑی ہے، آج سے نہیں 1949 سے کھڑی ہے، جب سے پروڈا کا قانون بنا تھا۔ تو سب سے بڑے سٹیک ہولڈر ہیں، اور ہم ایک ایسی پارٹی کی بات کر رہے ہیں جو آدھی کچہری میں ہے اور آدھی جیل میں ہے، جس کا سارا تعلق ہی اس وقت کورٹ کے ساتھ ہے، عدالتوں کے کام کے ساتھ ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا 1997 میں جب ایک جلوس نکال کر سپریم کورٹ پر حملہ کیا گیا تھا، کیونکہ جو چیف جسٹس تھا وہ پسند نہیں تھا، اس کو پھر تبدیل بھی کیا گیا۔ 2009 میں افتخار چودھری کی بحالی کے لیے بھی تو لانگ مارچ کیا گیا تھا نا، یہ بھی تو پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے۔ پھر آپ کو وہ بھی یاد ہوگا جب کھوسا صاحب نے پی ٹی آئی کے لیڈرز کو بلا کے کہا تھا تم ادھر ادھر کیوں پھر رہے ہو، یہ جلوس کیوں نکال رہے ہو، میرے پاس آ جاؤ۔ تو اس کا کیا مطلب ہے کہ جو جلوس نکل رہے تھے، کیا اس کا مقصد عدالت کو متاثر کرنا نہیں تھا؟ اگر اس کا نتیجہ یہ نکل رہا تھا تو ان جلوسوں کا مقصد بھی تو یہی تھا نا کہ عدالتوں کو متاثر کیا جائے۔ پھر قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو کیمپین چلی، کیا وہ سیاسی کیمپین نہیں تھی؟ میرے خیال میں یہ جو معاملہ ہے یہ بہت سنجیدہ معاملہ ہے۔ اس کو آپ اگر خالی پولیٹیسائز کرتے ہیں فار سیک آف پولیٹیسائزیشن، اٹس ناٹ گڈ۔ اس پر پوری قوم کو اکٹھے ہونا چاہیے، اکٹھے کھڑا ہونا چاہیے۔ ہم سب کا سٹیک ہے۔ اگر ہمیں ٹھیک عدالتیں نہیں ملتی، اگر عدالت کے ججز خوف زدہ ہوں گے تو ہمیں کون انصاف دے گا، ہمیں کون بچائے گا؟ تو یہ بہت ضروری ہے کہ پاکستان میں جو نظام انصاف ہے وہ خوف سے بالا تر ہو کر کام کرے، انٹرفیئرنس سے بالا تر ہو کر کام کرے۔ جب آپ ان سے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ آپ پولیٹیکل نہ بنیں، آپ ضمیر کے مطابق فیصلے کریں، تو پھر یہ پوری قوم کی بھی ذمہ داری ہے کہ ان کو تحفظ بھی فراہم کریں، ان کو وہ سکون بھی فراہم کریں، وہ ماحول فراہم کریں جس میں پھر وہ اس طرح کے فیصلے دے سکیں جس طرح کے فیصلے قوم ان سے ڈیمانڈ کر رہی ہے۔ درست ہو گیا۔ آپ نے عدلیہ بحالی تحریک کا ذکر کیا، مجھے بھی بہت کچھ یاد آ گیا، لیکن ابصار صاحب اس کے بعد انصاف کی بنیادیں اور لوگوں کو انصاف ملنا یہ کچھ استحکام نہیں حاصل کر سکا، بلکہ شاید جو توقع تھی تمام پاکستان کی وہ بھی پوری نہ ہوئی۔ اب اگر وفاقی کابینہ ایک کمیشن بنانا چاہ رہی ہے کہ معاملے کو سارٹ آؤٹ کیا جائے جو عدلیہ کے اندر سے شکایت اور شکوہ آ رہا ہے، یہاں تو اگر ہم کسی غیر متنازع ترین شخص کو بھی چن کے لایا جائے جو حالات ہیں اور جس طریقے کا پی ٹی آئی کا رد عمل آیا ہے تو اس پر بھی اعتراض کھڑے ہو جائیں گے۔ مطلب شاید اتنا غیر متنازع شخص ہی ڈھونڈنا مشکل ہو جائے، ناممکن ہو جائے۔ کتنا بڑا چیلنج ہے حکومت کے لیے یہ فیسیلیٹیشن دینا کہ معاملہ منطقی نتیجے تک پہنچ پائے۔ آپ نے وکلا تحریک یاد کروا دی۔ کل ہم سپریم کورٹ میں بیٹھے ہوئے تھے، کچھ دوست اور بھی، مطیع جان وغیرہ، تو ہم یہی سوچ رہے تھے کہ ہم کس طرح بیوقوف بنے وکلا تحریک میں۔ ہمیں لگتا تھا کہ انقلاب آ جائے گا، اور بڑا ہی اعلیٰ چانس لیا ہے افتخار چودھری نے، لیکن بعد میں پتہ چلا یہ تو دھڑے کی آپس کی جنگ تھی۔ تو آپس کی جنگ میں ہم سب استعمال ہوئے۔ اب آ جائیں آج پہ، بیچ میں ساری چیزیں آپ اس میں جو ذکر کیا زیغم صاحب نے، میں سب سے متفق ہوں۔ ابھی آج پہ آ جائیں، آج دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا آج بھی دھڑے کی جنگ ہے یا کیا ہے۔ اور میں تو کل سے یہ کہہ رہا ہوں یہ دھڑے کی جنگ ہے، اور یہ جو آج پی ٹی آئی کا ریاکشن آیا ہے، یہ پی ٹی آئی کا جو دھڑا ہے اس کی جنگ ہے۔ وہ ان کے لیے کسی کے لیے پاکستان امپورٹنٹ نہیں ہے، پاکستان کے عوام یا ان کے مسائل اہم نہیں ہیں۔ اہم یہ ہے کہ ہمارا دھڑا جیت جائے، ہمارے دھڑے کی ٹانگ اوپر رہے، یہ جھگڑا ہے سارا۔ تو اس میں پی ٹی آئی بالکل اس کو استعمال کرے گی، اور اپنے نیگیٹو، اس کا جو نیگیٹو وے آف پالیٹکس ہے اس کے لیے استعمال کرے گی۔ خان صاحب کے پاس سب سے اچھا موقع تھا، جب ان کو اقتدار ملا تو وہ نئی روایت کو جنم دیتے
کیونکہ وہ کلین سلیٹ کے ساتھ آئے تھے, پہلی دفعہ حکومت میں آئے تھے, ان کے پاس ماضی کا کوئی الزام نہیں تھا, ماضی کا کوئی جھگڑا ان کے کھاتے میں نہیں تھا, ان کے اوپر کوئی کرپشن کے یا دوسرے قسم کے جی انہوں نے یہ کیا وہ کچھ نہیں تھا, صاف سلیٹ سے آئے تھے, ایک ہاتھ بڑھاتے سب کی طرف اور اس ملک کو آگے لے کے چلتے. نہیں کیا انہوں نے. پھر پہلی دفعہ وہ اقتدار سے نکالے گئے عدم اعتماد, تب وہ اس طرف چل پڑتے کہ چلیں جی ہم مثبت اپوزیشن کریں گے, ہم پازیٹیو کام کریں گے. نہیں کیا انہوں نے. تب سے لے کے اب تک جو بھی کوئی کام ہوتا ہے, جو بھی کچھ ہوتا ہے, وہ ہر معاملے کو, چاہے وہ سفارتی تعلقات کسی دوسرے ملک سے ہوں, اب وہ امریکی سفیر کا انتظار کر رہے ہیں جیل میں بیٹھے کہ ان سے ملنے کے لیے آئے. اور یہ وہی امریکہ ہے جس کے خلاف انہوں نے فوج کے اندر اور جوڈیشری کے اندر, میڈیا کے اندر یہ بتایا, عوام کو یہ بتایا کہ میں اینٹی امریکہ ہوں, میں تو بہت بڑا انقلابی ہوں. اب وہ انقلابی ایک امریکی سفیر کا انتظار کر رہے ہیں. اسی طرح یہ موقع آیا, اب جو بھی ہوا ہے, ججز نے سٹینڈ لیا ہے, تو آپ بات بالکل ٹھیک ہے کہ سب کو یہ کہنا چاہیے کم از کم کہ چلیں یہیں سے آغاز کر لیں, کہیں سے تو یہ رکے. لیکن وہ اس کو بھی پہلے ہی دن سے متنازعہ بنانا شروع کر دیا. جب آپ کسی چیز کو متنازعہ بنا دیں گے, اختلاف رائے اور چیز ہے. اختلاف رائے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا بھی اختلاف رائے ہے. میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کا ریٹائرڈ جج شاید اس کے پاس اتنے اختیارات نہ ہوں, لیکن بات یہ کہ کیا آپ نے اس عمل کو روکنا ہے یا آگے بڑھانا ہے. وہ روکنا چاہتے ہیں, وہ آگے نہیں بڑھنے دینا چاہتے, وہ کوئی نتیجہ نہیں نکلنے دینا چاہتے. نتیجہ نکل آیا تو پھر نتیجے پہ بحث ہوگی نا. یہ عمل کو مشکوک کر دیتے ہیں تاکہ نتیجے تک تو پہنچے نا. تو یہ بدقسمتی ہے ہماری کہ اتنی بڑی سیاسی جماعت جس کو آپ کہہ رہی ہیں وہ کبھی کسی بھی جگہ ہمارے شپ کو کنارے پہ نہیں لگنے دے. نتیجہ نہیں چاہتے, عمل ہی کو مشکوک کرنا چاہتے ہیں. بریک سے واپس آئیں گے تو شہزاد صاحب اور افتخار صاحب سے جانیں گے کہ کیا تمام سٹیک ہولڈرز یہ جاننا نہیں چاہتے ہیں کہ کیا آج بھی مداخلت ہو رہی ہے یا پھر صرف سیاست ہی کرنا چاہتے ہیں. اس بریک کے بعد پروگرام کے آخری حصے میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. ججز کی جانب سے خط, پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے احتجاج اور تحریک چلانے کا عندیہ. شہزاد صاحب, خط کے متن میں یہ بھی تھا کہ اس بات کا بھی تعین کیا جائے کہ آیا آج بھی خفیہ ایجنسی کے اہلکار عدالتی معاملات میں مداخلت کرتے ہیں یا نہیں. وزیر قانون کی جانب سے جو بیان دیا گیا اسے کہا گیا کہ ماضی بھی اس کے اندر انکلوڈ کیا جائے. اب سوال یہ ہے کہ ہم نے پہلے بھی دیکھا کبھی 5-5 منٹ میں بھی ضمانتیں ہوتی ہیں اور کبھی مہینوں میں بھی نہیں ہوتی. نواز شریف صاحب کو 5-5 منٹ میں بھی ملی اور پھر نہیں بھی ملی. یہی کام عمران خان صاحب کے ساتھ بھی رہا ہے پچھلے سال 1.5 سال کے اندر. اگر ہم دیکھیں تو یہ جو سزاؤں پر سزائیں ہیں, یہ مداخلت کے بغیر انصاف کے نظام میں آج خود معاملات طے ہو رہے ہیں یا سب کچھ ہی سیاست زدہ ہے اور اس کے نتیجے میں فیصلے اور معاملات ہمارے سامنے آتے ہیں؟ عائشہ, جو آپ نے مثال دی ہے یہ تو دیکھیے ایک ریت ہے, ایک روایت بن چکی ہے. لگتا یوں ہے یہ جو ایلیگیشن ہے اس کا تعلق ایک روایت اور ریت سے ہے کہ ایسا کیا جاتا رہا ہے, ایسا کیا جا رہا ہے. اور اگر یہ سچ ہے, اگر اس کی سپوزیشن کر لی جائے کہ یہ سچ ہے, تو پھر تو اس کو چاہے آپ آج کے دن میں اس پرٹیکولر انسیڈنٹ کے بعد اس کو فائنلائز کر لیں, دیکھ لیں کہ ہاں یہ واقعی ایسا ہو رہا ہے, اور اس کے بعد کریکٹیو ایکشن, ریمیڈیل ایکشن کیا ہوں گے, ان کو کیا کرنا چاہیے, کس طریقے سے جس کو روکنا ہے ان کو روکا جائے. اور پھر دیکھیے ہم یہ بار بار بات کرتے ہیں کہ جو کمیشن آف انکوائری ہے یہ کرے گا کیا. یہ انکوائری کرنے کے بعد یہ ڈیٹرمن کرے گا کہ فیکٹس کیا ہیں, اور فیکٹس کی بنیاد پہ پھر یہ کہے گا کہ اچھا ان لوگوں پہ کوئی کرمنل کیسز بنتے ہیں کہ نہیں بنتے. اگر بنتے ہیں وہ ریکمنڈیشن دے دے گا اپنی, اس کو چیف جسٹس کو دے دے گا, گورنمنٹ آف پاکستان کو دے دے گا. اب گورنمنٹ آف پاکستان کی مرضی ہے کہ اس کی بنیاد پہ آگے کس طریقے سے چلنا چاہتی ہے. تو اگر تو کوئی ایسا کرمنل کیس اسٹیبلش ہوتا ہے, کوئی ایسا کرمنل نیگلیکٹ اسٹیبلش ہوتا ہے جس کے اوپر کوئی کیس بنتا ہے, تو پھر چارجز کو تو پریفر کرنا چاہیے. یہی ایک طریقہ ہوتا ہے انکوائری کا. انکوائری کا مطلب ہے کہ فیکٹس کو ڈیٹرمن کیا جائے. بہرحال اس کو چھوڑتے ہیں آپ کی بات پہ, اس پہ آ جاتے ہیں کہ سیاست زدہ کتنا ہے. سیاست زدہ تو یہ ہے کہ دیکھیے 2007, ابھی ایک بڑی اچھی بات کی افسار صاحب نے کہ دھڑے آپس میں لگے ہوئے ہیں, ٹکرا رہے ہیں. 2007 میں تو دھڑا بڑا کلیئر تھا. جنرل مشرف کے خلاف وکلا نے ایک پورے ملک کے وکلا نے ایک تنظیم اور ایک تحریک شروع کی. ایک طرف جنرل مشرف تھا, اس کے اقدامات جس کی بنیاد پہ یہ کام ہوا, اور دوسری طرف یہ پورے وکلا, اس میں سیاسی پارٹیاں بھی شامل تھیں, اس میں وکیل بھی شامل تھے. بے شک پاکستان پیپلز پارٹی پاور میں تھی, لیکن وہ بھی اسی ایک دھڑے کا حصہ تھی جو کہ جنرل مشرف کے خلاف اس وقت برسر پیکار تھا. آج کے دور میں مجھے وہ اس قسم کا ان سیاسی پارٹیوں میں نظر نہیں آتا, بلکہ یہ سیاسی پارٹیاں ایک دوسرے کے خلاف دھڑے بنی ہوئی ہیں. تو وہ جو دھڑا ہم جس کو آئیڈینٹیفائی کرنا چاہ رہے ہیں 2007 میں, وہ دھڑا آج کے کیس میں ایگزسٹ نہیں کرتا. آج کے کیس میں یہ دو پارٹیاں دو حصوں میں سیاسی طور پر تقسیم ہونے کے بعد یہ دو دھڑے بن چکے ہیں جو کہ سامنے نظر آتا ہے. کوئی سمجھتا ہے کہ اگر یہ انکوائری سامنے آ جاتی ہے اور کھل کے سامنے آتی ہے
اور ایسے وقت میں آتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ شاید کسی دوسرے جو دھڑا ہے اس کو مفاد مل جائے، اس کا فائدہ ہو جائے، اس کا بانی پی ٹی آئی باہر نکل آئے، یہ خطرہ یہ بھی ان کو بہت زیادہ ہے۔ اس لیے یہ دونوں اطراف کے اندر یہ کشمکش اور تگدو لگی ہے کہ یہ اس کا اصل میں ہوگا کیا اور کس حد تک یہ فعال کمیشن بن سکتا ہے۔ لیکن جہاں تک وکیلوں کا تعلق ہے، آپ کا سوال یہ کہ کیا یہ جو وکیلوں کی تحریک، میرا اپنا خیال یہ ہے کہ جو مین ان کی ایفرٹ ہے پی ٹی آئی کی، وہ بانی پی ٹی آئی کو آزاد کرانے کے لیے تحریک چلانے کی، جس کا ذکر انہوں نے 30 مارچ کے جلسے کی صورت میں کرنا تھا، یا اب ان کو اجازت مل گئی ہے کریں گے یا نہیں کریں گے، لیکن وہ بہرحال وہ مین چیز ہے۔ یہ ایک سپورٹنگ منور ہوگا، یہ تو اب ان کے ہاتھ میں ایک چیز آ گئی، لیکن یہ وکیل تھوڑے سے وکیل ہوں گے، یہ پورا پاکستان کا نہیں، یہاں پہ تو باہر بھی سیاست زدہ ہیں، یہاں پر تو وکیل بھی آپس میں ڈیوائیڈڈ ہیں، تو اس لیے وہ جو 2007 والا ایفیکٹ تھا وہ نہیں آ پائے گا۔ درست ہو گیا۔ افتخار، اب جہاں حاضر سروس ججز کے بارے میں دھڑے بندی کی بات ہو، عدالتی معاملات میں فیورٹزم کی بات ہو، فیصلوں پر انگلیاں اٹھے، کیا غیر جانبدار جج کا انتخاب ممکن ہو پائے گا کہ اس معاملہ سیاست زدہ نہ ہو؟ پاکستان میں رہ کر ہمیں ایسا کرنا پڑے گا نا، باہر سے تو آدمی لے کے نہیں آنا، اسی سماج میں سے ہمیں آدمی ڈھونڈنا ہے، تو وہ تو کوئی نہ کوئی ہوگا، اور جب کوئی نہ کوئی ہوگا تو اس کی مخالفت ہوگی، اور مخالفت کرنا ایک سیاسی جماعت کا اہم فریضہ ہے، اور انہوں نے آپ کو واشگاف الفاظ میں بتا دی ہے۔ ابھی تو کسی کی سربراہی میں کمیشن شروع بھی نہیں ہوا، کسی کا نام بھی نہیں آیا، تو انہوں نے نامنظور کر دیا، نامنظور کر دیا۔ تو ان کی ساری سیاست اسی پہ چل رہی ہے، 2011 سے لے کے آج تک وہ یہی کرتے آئے ہیں۔ میں توقع کرتا ہوں شاید وہ کبھی سنجیدہ طور پہ اس معاملے کو دیکھیں کہ اگر واقعتاً وہ چاہتے ہیں کہ بیرونی قوتیں جو ہیں، ان کانسٹیٹیوشنل جن کو قوتیں آپ بولتے ہیں، وہ کانسٹیٹیوشنل میٹرز پہ اثر انداز نہ ہوں، تو ان کو پاکستان کے اندر بیٹھنا ہوگا اور بات کرنی ہوگی۔ اگر نہیں کریں گے تو یہ معاملات اور بگڑیں گے۔ ٹھیک ہو گیا، چلیں جی، یہاں پر جو جتنی گفتگو ہوئی اس کو کنکلوڈ کرتے ہوئے کہ جتنے بھی معاملات ہیں، کیا آج بھی کوئی دھڑے کی جنگ موجود ہے؟ اگر ہے تو اس کو ایک طرف رکھ دینا چاہیے، اور یہ ایک اہم سوال ہے جس کا جواب لینا ضروری ہے کہ کیا آج بھی مداخلت ہو رہی ہے؟ جو خط کے اندر سوال اٹھایا گیا ہے، اگر مداخلت ہو رہی ہے تو اس کا جواب تلاش کرنا ضروری ہے، کیونکہ ہم نے ماضی میں نہیں آج میں جینا ہے، جس نے آنے والے دن یعنی مستقبل کی تعمیر کرنی ہے۔ پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔